میں بھرپور کردار ادا کر سکتے ہو. ساتھیو ہمارے جو مطالبات ہیں آپ کو تو معلوم ہوں گے, اس میں فرسٹ جو ہے چائنیز کمپنی کے ساتھ ہمارا اگلا اگریمنٹ ہے کہ اس پہ نیگوشیٹ شروع کیا جائے. اس کے بعد ہمارے جو سن کوٹے کے لوگ جو بردی ہوئے ہیں ان کے کارڈ جاری کرنا ہے, ابھی تک اس پہ کوئی کام نہیں ہو سکا ہے. اور اس کے علاوہ جو ڈاک ایکٹ 1974 کا اس کا امپلیمنٹیشن ہے. تو یہ ہمارے چار بڑے مطالبات ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہمیں تکلیف نہ پہنچایا جائے. ہمارے یہ بزرگ جو بیٹھے ہوئے ہیں یہ 1981 سے وہاں کام کرتے آ رہے ہیں. وہاں پہ لوگ 23 کلومیٹر پیدل سفر کرتے تھے اور وہاں پہ بہت سارے سختیاں تھیں, نہ کنٹین کا کوئی بندوبست تھا اور نہ وہاں پہ ٹرانسپورٹ کا کوئی بندوبست تھا. یہ لوگ بہت سارے سختیاں برداشت کرتے رہے ہیں, لیکن افسوس کے ساتھ ہمیں کہنا پڑتا ہے کہ آج بھی پاکستان کے حکمران جو ہمارے